बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हालात कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। इसकी तफसील की तरफ जाएंगे कि किस तरह से इमरान खान साहब की जो अहकामात हैं उनको रद्दोबदल किया जा रहा है। इमरान खान साहब के अहकामात को हवा में उड़ाया जा रहा है और इस मामले को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर फूट है। इमरान खान साहब के नहायत अहम फैसले और उनके जो मामलात हैं उनको उस तरीके से हल नहीं किया जा रहा, क्योंकि आपसी में हर शख्स जो है वो अपने तय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लीड करने की कोशिश कर रहा है। कुछ तफसील इसकी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे और कोर कमेटी के एलामिया और कोर कमेटी के इजलास में जो कुछ शेर अफजल खान मरवत के साथ हुआ ये भी आपके साथ तफसील हम शेयर करेंगे। इसके अलावा पीटीआई को और उनके लोगों को जानबूझ के एक ऐसी सतह पर धकेला जा रहा है जिसमें नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान होने के खदशात मौजूद हैं। ये नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान किस नौइयत का हो सकता है, इसके ऊपर भी तफसील आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और सबसे बढ़कर ये कि पूरे पाकिस्तान के अंदर आज निहायत अहम दिन इस्लामोफोबिया का सेलिब्रेट किया जा रहा है। जिस शख्स ने इस दिन की अहमियत को रियलाइज़ कराया, जिस शख्स ने इस मामले को उठाया पूरी दुनिया के सामने, आज वो शख्स अडियाला जेल में पाबंद सलासल है। और इसके अलावा निहायत अहम चीज़ ये कि जो 3 अफगानी दहशतगर्द पकड़े गए, आखिर वो मामला क्या निकला, ये तफसील आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। मगर तफसील की तरफ बढ़ने से पहले चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब आ जाते हैं उस हकीकत की तरफ जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान के अंदर एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया है। ये पेंडोरा बॉक्स ये है कि इमरान खान साहब से मुलाकात होगी या नहीं होगी। इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए अदालत के जजिस का सहारा लिया जाता है। जजिस के मामलात जो हैं या वो हमारे सामने हैं और जजिस जो रिमार्क्स दे रहे हैं वो भी हमारे सामने है। गो के अडियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट को पाबंद किया गया है कि मुलाकात कराई जाए। अब मामला ये है कि इमरान खान साहब के साथ 2 हफ्ते के अंदर ऐसा क्या होने जा रहा है कि 2 हफ्ते के लिए मुकम्मल तौर पे उन्हें अलग कर दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ये किस्सा उस वक्त शुरू हुआ जब 3 अफगानी दहशतगर्दों को पकड़ा गया। शेर अफजल मरवत ने इस बात का अलल ऐलान मीडिया के सामने एतराफ़ किया और बयान किया है कि जिन 3 अफगानी दहशतगर्दों को पकड़ा गया है कि ये अडियाला जेल के नक्शे इनके पास मौजूद थे। अडियाला जेल के ऊपर हमले का मंसूबा लेके ये अफ़गानिस्तान से ये दहशतगर्द आए थे। वो तीनों अफगानी दहशतगर्द तो ज़रूर हैं, मगर उनकी गिरफ्तारी उस तारीख को नहीं हुई जिस तारीख को ये पूरा एक मंजरनामा, एक तस्वीर कशी की गई, एक एपिसोड हमारे सामने, एक पॉलिटिकल एपिसोड आया कि ये लोग अडियाला जेल में हमला के लिए आए थे। उस वक्त भी पूरे मीडिया ने चीख चीख कर ये बात की थी कि अगर ये लोग पकड़े गए हैं, इत्तला कहाँ से मिली, गोलियां चली नहीं चली, कोई ज़ख्मी हुआ नहीं हुआ, कोई मरा या मारा गया नहीं पता चला, आखिर ये 3 अफगानी दहशतगर्द आराम से तरीके के साथ किस तरह से गिरफ्तार हुए। आईबी की एक रिपोर्ट है जिसका हवाला शेर अफजल मरवत दे रहे हैं और वो ये बयान कर रहे हैं कि जो तीनों दहशतगर्द अफगानी दहशतगर्द दिखाए जा रहे हैं, ये तीनों अफगानी दहशतगर्द जनवरी के महीने में गिरफ्तार किए गए थे। और एक ड्रामे के ज़रिए से ये पूरा एक ड्रामा, एक पूरी एक कह सकते हैं कि सूरत हाल बनाई गई कि इमरान खान साहब की जान को ख़तरा है, ताकि 2 हफ्ते के लिए उन्हें अलग थलग किया जाए। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में बड़ी तेज़ी के साथ तब्दीलियाँ आ रही हैं और इस वक्त आपको पीटीआई और पीटीआई के जो लोग हैं वो तनहा नज़र आ रहे हैं। क्यों? उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब के साथ उनकी मुलाकात उस तरीके से नहीं होने दी जा रही जिसकी बड़ी अशद ज़रूरत है। सेनेट के इलेक्शन से लेके मखसूस नशिस्तों का मामला और पीटीआई के साथ एक और जो इंतकामी सियासत हो रही है जिसको लेके हालात ख़राब होने का ख़तरा है, वो इंतकामी सियासत ये है कि पीटीआई के जिन लोगों ने अपनी सीटें जीती थी, रीकाउंटिंग का अमल शुरू करके उन रीकाउंटिंग के ज़रिए से जीते हुए उम्मीदवारों को हराने का काम शुरू हो गया। राना बिलाल एजाज हैं NA 81 से, उनको हरा दिया गया, बड़े मार्जिन के साथ वो जीते थे, उनको हरा दिया गया। इसके अलावा अब्दुर्रहमान कांजू साहब का हल्का है, वहाँ पर अभी अदालत की तरफ से स्टे आ गया। मसला यहाँ पर यह है कि पीटीआई जिन जगहों पर कह रही है कि हमारे साथ धांधली हुई है, उन जगहों पर पीटीआई की इस बात को तस्लीम नहीं किया जा रहा। और जहाँ पर नून लीग के मामलात आ रहे हैं या नून लीग के लोग ये बात कर रहे हैं कि यहाँ पर हम जीत सकते थे, हमें जानबूझ के हराया गया, तो वहाँ पर हल्के खोले जा रहे हैं, वहाँ पर हल्के खोले जा रहे हैं और जो पीटीआई के लोग जीते हैं उनको हराया जा रहा है। इस वक्त रिकाउंटिंग का जो अमल शुरू हुआ है इसमें 10 से 15 के करीब सीटें जो हैं ये मुस्लिम लीग नून की टोकरी में ये अंडे डाले जाएंगे। उसकी वजह यह है कि मुस्लिम लीग नून को 2/3 मेजॉरिटी के साथ मजबूत पार्टी बनाने की कोशिश हो रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसकी गिरफ्त से निकलने के लिए नून लीग को इतने लोगों की मदद ज़रूरी है, इतने लोग उनको एक्स्ट्रा चाहिए, इसीलिए रिकाउंटिंग का अमल ये शुरू हुआ है जिसके ऊपर पीटीआई बड़ा एहतजाज कर रही है। इमरान खान साहब के सामने सूरत हाल को रखा गया है। अब मसला ये है कि इस पूरी सूरत हाल के अंदर पीटीआई क्या रोल अपना प्ले कर रही है।
انہیں عمران خان صاحب کی ہدایات چاہیے، عمران خان صاحب کی گائیڈ لائنز چاہیے. لیکن پی ٹی آئی کے اندر اس وقت شیر افضل مروت، بیرسٹر گوہر، شعیب شاہین، آپ رؤف صاحب کا نام لے لیں، آپ کسی بھی شخص کو اٹھا کے دیکھ لیں، ہر شخص اس وقت اپنے طور پہ اپنی کرسی پر بیٹھ کے عمران خان بنا ہے، جس کا سراسر نقصان پارٹی کو اور عمران خان کو ہے. جو بھی آنے والے یہ بٹیرے ہیں یا فصلی پرندے آپ انہیں کہہ لیں یا جن لوگوں کو کہہ لیں آج جو عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، جس قسم کا بیانیہ یہ لوگ لے کر چل رہے ہیں، اس سے پی ٹی آئی کو ایک بہت بڑا نقصان ہونے کا خطرہ ہے. وہ خطرہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں گی. مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ یہ کوشش ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو ذرا اور لمبا رکھا جائے، کیونکہ خان صاحب ٹوٹنے کو نہیں آ رہے. دوسری بات یہ ہے کہ کسی نہ کسی سطح پر جس سختی کی بات ہو رہی ہے اس میں پی ٹی آئی کو کلعدم قرار دیے جانے کی بھی بات ہو رہی ہے. سنی اتحاد کونسل سے جو ایگریمنٹ ہوا یا جس کے تحت وہ الحاق ہوا، الائنس انہوں نے کیا، اس میں پی ٹی آئی کے حصے میں کچھ نہیں آیا. ایک مخصوص نشستوں کی وجہ سے یہ اتحاد، سیاسی اتحاد یہ وجود میں آیا تھا، لیکن اس کا پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ نہیں ہوا. گو کہ سپریم کورٹ کے اندر جا کر وہ اس کو چیلنج کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہے، مگر پی ٹی آئی کو اس کا فی الحال سنی اتحاد کونسل کے ساتھ کوئی فائدہ نہیں ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت اسد قیصر صاحب کو لے لیں، وہ جو سابق سپیکر رہ چکے ہیں. پی ٹی آئی کی جو دیگر قیادت ہے وہ یہ بات کر رہی ہے، پنجوتا برادران یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم اب مزاحمت کریں گے، مزاحمت کی سیاست ہوگی. مجھے یہ بتائیے کہ پہلے ہی عمران خان صاحب کے اوپر اور پارٹی کے اوپر بڑی سختی ہے، کل کو اتنی زیادہ مزاحمت کی سیاست کریں گے جس طرح سے یہ تھریٹس دی جا رہی ہیں کہ اڈیالہ کے باہر لوگوں کو لا کر جمع کر دیا جائے گا اور ہمارے جتنے بھی ایم این ایز ایم پی ایس ہیں ان کو جمع کر دیا جائے گا. احتجاج، پرامن احتجاج کسی بھی سیاسی جماعت کا ایک جمہوری حق ہے، مگر اس قسم کے جو اقدامات ہیں یہ جیل میں بیٹھے، اندر سلاخوں کے پیچھے بیٹھے عمران خان کو نقصان پہنچائیں گے. جس 9 مئی کے معاملے کو لے کے اس وقت پی ٹی آئی بری طرح سے رگڑ دی گئی ہے، پی ٹی آئی کے تتر بتر کر دی گئی ہے، لوگوں کو الگ کر دیا گیا ہے، پی ٹی آئی کے بڑے فیسز الگ ہو گئے. اس وقت پوری جو باغ دوڑ ہے وہ ساری وکلا کے ہاتھ میں ہے. کل کو وکیل جو ہیں وکلا اپنی پریکٹس کریں گے تو عمران خان صاحب کیا کریں گے؟ بندے تو ان کے پہلے ٹوٹ گئے ہیں. یہ جو مزاحمت کا بیانیہ ہے اسے اس سطح تک اس غصے کو نہیں جانا چاہیے. لیگل بیٹل ابھی باقی ہے، گو کہ انصاف کی توقع کم ہے، اس کے باوجود لیگل بیٹل ابھی باقی ہے، سمجھداری ابھی باقی ہے. اگر علی امین گنڈا پور جا کر اپنے معاملات کے لیے اور کے پی صوبے کے لیے شہباز شریف صاحب کے ساتھ جا کر مل سکتے ہیں، ایک ساتھ ایک مشترکہ پریس کانفرنس ہو سکتی ہے، تو پھر پی ٹی آئی کو بچانے کے لیے، عمران خان صاحب کو بچانے کے لیے بات چیت کیوں نہیں ہو سکتی؟ شیر افضل مروت صاحب کی کور کمیٹی کے اندر جو بحث ہوئی ہے وہ اسی معاملے کو لے کر ہوئی ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب کے سامنے یہ معاملہ رکھا گیا کہ مروت صاحب کی وجہ سے پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے. یہ کسی بھی چیز کو ملحوظ نہیں رکھتے. کبھی سگریٹ کا معاملہ ان کا آ جاتا ہے، کبھی خواتین کا معاملہ ان کا آ جاتا ہے، ٹی وی پر بیٹھ کر یہ بہت سخت قسم کے بیانات دے دیتے ہیں. تو اس میں مروت صاحب کا جو ایک شکوہ ہے، اور شکوہ ان کا کسی حد تک جائز بھی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو جیل سے ہدایات دے رہے ہیں یہ لوگ اس کے اوپر منوان عمل نہیں کرتے. عمران خان صاحب جو سٹیٹمنٹس دیتے ہیں ان کو اپنے الفاظ میں ڈھال کے یہ لوگ میڈیا کے سامنے بیان کرتے ہیں، حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ خان صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ خان صاحب کے الفاظ کے ساتھ ہی باہر آنی چاہیے. اس معاملے کو لے کے جھگڑا ہوا اور کور کمیٹی کا جو اجلاس جاری تھا، بڑے لوگ ناراض ہو کر اٹھ گئے. مروت صاحب کا آپ کو پتہ ہے کہ اپنا مزاج ہے، وہ اپنے مزاج کے حساب سے چلے. اب پرابلم یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ مزاحمت کی طرف یہ لوگ بڑھتے ہیں تو ایسی صورت میں اگر نہ چاہتے ہوئے، میں یہ نہیں کہہ رہی پی ٹی آئی کے لوگوں نہ چاہتے ہوئے، اگر ایک اور خدا نخواستہ 9 مئی کا انسیڈنٹ ہو جاتا ہے، ایک اور 9 مئی ہو جاتا ہے، تو پھر ذرا سوچئے کہ پی ٹی آئی کہاں پر کھڑی ہے. کیا پی ٹی آئی کے پاس اتنی بھی گنجائش پھر باقی رہے گی کہ یہ دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ بات چیت کر سکے؟ کیا پی ٹی آئی کے پاس اتنی گنجائش باقی رہے گی کہ یہ ایوان کے اندر بیٹھ کے اپنا حق دفاع استعمال کر لے؟ کیا عمران خان صاحب کے پاس اڈیالہ جیل میں اتنی گنجائش باقی رہے گی کہ وہ وہاں پر بیٹھ کے اپنا ڈیفنس کر سکیں؟ یہ جو مزاحمت ہے، اس کی مزاحمت کو پارلیمنٹ کے ایوان کے اندر ہونا چاہیے، اس مزاحمت کو پرامن طریقے سے احتجاج کی صورت میں ہونا چاہیے. مگر یہ جو ایک بہت ہی خطرناک طریقے سے کہا جا رہا ہے کہ ہم ریزسٹ کریں گے، ہم مزاحمت کریں گے، تو اس کا نقصان سوائے عمران خان اور سوائے پی ٹی آئی اور سوائے عمران خان صاحب کی دہائیوں پر مشتمل جد و جہد کے علاوہ کسی کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. یہ وکلا اپنی پریکٹس کریں گے، اپنے کام دھندے پر لگ جائیں گے. جو اصل نقصان اٹھانا پڑے گا وہ عمران خان صاحب کو اٹھانا پڑے گا. اور میرے خیال میں اس وقت جو صرف ون لائنر آ سکتا ہے، اس وقت جو ایک مثبت پیغام آ سکتا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، وہ ان کی ہمشیرہ یا ان کے اہل خانہ کی طرف سے آنا چاہیے. کیونکہ باقی ساری سٹیٹمنٹس چینج ہو کر آتی ہیں، الفاظ کا چناؤ رد و بدل ہو جاتا ہے،
اور عمومی طور پہ ایسا ہو جاتا ہے، مگر یہ دیکھنا ہوگا اگر یہ نقصان عمران خان صاحب کو پہنچ گیا، یہ جو بیانیہ جو دہائیوں سے اٹھا ہے، وہ جو شعور عوام میں کئی سالوں سے اٹھ رہا تھا اور اب ایک سمندر، ایک انقلاب کی شکل اختیار کر گیا، پھر یہ انقلاب دفن ہو جائے گا۔ اس انقلاب کو دفن نہیں ہونے دینا۔ اس وقت 25 کروڑ عوام اور خاص طور پہ وہ یوتھ اور وہ مستقبل پاکستان کا جو پی ٹی آئی کی طرف دیکھ رہا ہے، بڑی بھاری ذمہ داری ہے۔ عمران خان صاحب کے بعد وہ تمام لوگ جو اس وقت میڈیا پر بیٹھ کے پی ٹی آئی کے ڈیفینس کر رہے ہیں، ان کے اوپر بڑی بھاری ذمہ داری ہے، اور اس ذمہ داری کو پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ ادا کرنا پڑے گا۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔